अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है तमाम अहबाब सब खैर वाफियत से होंगे। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अहबाब को बरकतों से नवाजे और इल्म में वुसअत अता फरमाए, बरकतें अता फरमाए। मियाँ मुनव्वर कादरी तारकी शाज़ली खानगाह अनवार तारकिया से हाज़िर खिदमत है। हमारे बहुत सारे अहबाब हमसे सवाल करते हैं, पूछते हैं। शागिर्द बहुत ज़्यादा इस हवाले से पूछते हैं कि हम साहिब मज़ार से फैज़ किस तरह पाएँ, साहिब मज़ार से मदद किस तरह लें। अक्सर लोग मज़ारात पर जाते हैं, ठीक है ना, तो अब जाके वो ज़ियारत भी करते हैं वहाँ और अपना सारे सवाब भी करते हैं। लेकिन उनसे अगर हमने मदद लेनी हो, ठीक है ना, अपने रूहानी मामलात में मदद लेनी हो या हमने अपने सिलसिले के बुज़ुर्गान तक उनके ज़रिए पैगाम पहुँचाना हो तो ये किस तरह करेंगे। तो ये अक्सर यही सवाल होता है, हमारे शागिर्द पूछते हैं कि उस्ताद साहब इसके बारे में हमें डिटेल से बताएं कि हम साहिब मज़ार से मदद किस तरह लें। तो इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मुकम्मल मैं तरकीब और तरीका बताऊंगा कि साहिब मज़ार से आपने किस तरह मदद लेनी है और फिर अपने सिलसिले के बुज़ुर्गान तक आपने किस तरह पैगाम पहुँचाना है। और आपका मरीज़ है और वो ठीक नहीं हो रहा तो उसके लिए, मरीज़ के लिए आपने उनसे किस तरह मदद लेनी है, ठीक है। तो इंशाअल्लाह ताला मुकम्मल वीडियो में तरीका बताऊंगा। तो आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लोगों तक पहुंचाएं, शेयर करें। इसी तरह हमारी वेबसाइट है मियाँ मुनव्वर कादरी शाज़ली.com। आप गूगल पे जाके लिखेंगे, सर्च करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला हमारी वेबसाइट आ जाएगी। तो अब इसमें हमने शाज़ली वज़ाइफ बहुत सारे अपलोड किए हुए हैं, ठीक है ना। शाज़ली वज़ाइफ अपलोड किए हुए हैं जिसमें अथेंटिक और तजर्बा शुदा वज़ाइफ हैं, हमारी मामूल में है। हम अपने मरीज़ों पर वो अप्लाई करते हैं, वो अल्हम्दुलिल्लाह हमने पोस्टों की ज़रूरत में वेबसाइट पर अपलोड किए हैं। इसी तरह शाज़ली लाइब्रेरी है हमारी, तो आप वेबसाइट के ज़रिए इस्तिखारा भी करवा सकते हैं हमारे। तो डायरेक्ट इंशाअल्लाह ताला आप अपना नाम लिख के भेजेंगे तो हमारे पास व्हाट्सएप के ज़रिए मैसेज आ जाएगा। और शाज़ली आमरीन ग्रुप में अगर आपने शामिल होना है तो हमारी वेबसाइट पर आप जाएंगे, पोर्शन बना हुआ है तो आप वहाँ क्लिक करेंगे तो डायरेक्ट हमारे पास आपका मैसेज आ जाएगा, ठीक है ना। इसी तरह हमने आपके मसाइल और उसका हल, ठीक है ना, आपके मसाइल का हल भी अल्हम्दुलिल्लाह एक पोर्शन पूरा वेबसाइट पर तरतीब दिया है जिसके ज़रिए आप अपने मसाइल पूछ सकते हैं और हम इंशाअल्लाह ताला उसका हल बताएंगे। आप अपने मसाइल का हल पूछेंगे, इंशाअल्लाह ताला उसका हल भी वेबसाइट के ज़रूर ईमेल के ज़रिए हम आपको बताएंगे। आप हमारी वेबसाइट का विज़िट करें। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त तमाम अहबाब को बरकतों से नवाजे। तो आते हैं हम अपने मौजू की तरफ कि साहिब मज़ार से फैज़ या मदद किस तरह पाएँ, किस तरह मदद हासिल करें। तो अब इसमें तरकीब इस तरह है कि काफ़ी अहबाब ये पूछते हैं कि अब हम मज़ार शरीफ पर जाते हैं तो अब उनकी बारगाह में किस तरह हाज़िरी हो, ठीक है ना, किस तरह जाके हम उनके बारगाह में अपना सवाल पेश करें या किस तरह उनसे मदद मांगें या रूहानी मामलात के हवाले से हम किस तरह उनसे रहनुमाई पाएँ। तो इसमें तरकीब इस तरह है कि बाअदब तरीके से आपकी मज़ार शरीफ पर हाज़िरी हो, ठीक है ना। अब इसमें बहुत एहतियात करनी चाहिए। अब जब भी हम किसी भी मज़ार पर जाते हैं तो आप देखेंगे कि हम ये होता है कि बस आए हैं, हमने कुछ पढ़ा है, पढ़ के उनको हदिया किया, हदिया करके आ गए। इसके पीछे के जो मामलात हैं वो आपको नहीं मालूम। अब हम मिसाल के तौर पे अगर हम किसी के घर पर जाते हैं, ठीक है ना, घर पर जाते हैं तो वो पूरे घर वालों को पता चल जाता है कि फ़लाँ बंदा हमारे घर में आया है। अब हम बड़ों से भी मिलते हैं, छोटों को शफ़क़त करते हैं, प्यार करते हैं, ठीक है ना। लेकिन ये कि पूरे घर वालों को मालूम हो जाता है कि फ़लाँ बंदा हमारे घर पर आया है और कहाँ से आया, किस मकसद के लिए आया। इसी तरह मज़ार शरीफ पर जब हम जाते हैं तो अल्हम्दुलिल्लाह साहिब मज़ार को ये मालूम हो जाता है कि साइल आया मेरे पास, वो किस नीयत से आया है, मोहब्बत से आया है या कोई मामलात अपने लेके आया, क्या मामलात है। ये अल्हम्दुलिल्लाह साहिब मज़ार को वहाँ की रूहानियत को मालूम हो जाता है। वहाँ रूहानी लश्कर होता है पूरा, हमें ये चीज़ें नज़र नहीं आती, दरपर्दा क्या मामलात हैं, ठीक है ना। तो हमें तो जो नज़र आता है उसी तरह हम करते हैं कि साले सवाब किया तो आ गए। अब इसमें तरकीब इस तरह है कि जो अहबाब ये चाहते हैं कि मैं साहिब मज़ार से मदद मांगूँ या फैज़ के लिए उनसे गुजारिश करूँ
تو اب اس میں ترکیب اس طرح ہے کہ آپ جب آپ کی مزار شریف پر حاضری ہو تو آپ قبر مبارک سے 4 ہاتھ پیچھے ہٹ کے بیٹھیں اور آپ کا رخ قبلہ رخ ہو، ٹھیک ہے نا، آپ قبلہ رخ ہو کے بیٹھ جائیں۔ تو اب اس میں ترکیب اس طرح ہے کہ آپ نے 100 بار آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے، ٹھیک ہے نا، سورہ اخلاص پڑھ کر ان کو ہدیہ کرنا ہے۔ جو ترکیب ہماری ہوتی ہے، ٹھیک ہے نا، پہلے اللہ رب العزت کے حضور پیش کریں گے، پھر اس کا ثواب پیارے آقا کریم کی بارگاہ اقدس میں محبتاً ہدیتاً پیش کریں گے۔ اس کے بعد پھر آپ پورے سلسلے کے جس طرح ہوتا ہے، پھر صاحب مزار کو آپ نے وہ سورہ اخلاص پڑھی ہوئی ان کو ہدیہ کر دینی۔ اس کے بعد پھر آپ اپنا کوئی بھی معاملات روحانی تو وہ انشاءاللہ تعالیٰ ان کی بارگاہ میں آپ عرض کریں گے تو وہ آپ کا مسئلہ حل ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ۔ بس یہ یقین ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا، آپ کا یقین ہوگا تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے معاملات میں مدد ہو جائے گی۔ ہمارے سلسلے کے بزرگان جو دنیا سے پردہ فرما گئے، ٹھیک ہے نا، ہم نے ان تک بھی پیغام پہنچانا ہے، تو اسی طرح ہم پڑھیں گے، جب سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی بارگاہ میں ہدیہ کریں گے، پھر ہم مراقبے کی طرح بیٹھ جائیں گے، ٹھیک ہے نا، مراقبے کی طرح بیٹھ کے آلتی پالتی ماریں گے، آنکھیں بند کریں گے، پورا توجہ کے ساتھ آپ نے اپنا جو پیغام ہے وہ آپ نے بولنا ہے، بول کے ان تک پہنچانا ہے، ٹھیک ہے نا۔ نیت یہی ہے کہ میری ان تک یہ بات پوری پہنچ رہی ہے تو الحمدللہ ان تک پہنچے گی، ٹھیک ہے نا، بالکل 100% آپ کی بات ان تک پہنچے گی۔ اب جیسے ہم سرکار غوث پاک کی بارگاہ میں ہم نے کوئی عرض کرنی ہے تو الحمدللہ پہنچے گی، ٹھیک ہے نا۔ تو اسی طرح اور بزرگان ہیں جیسے حضرت جنید بغدادی رحمۃ اللہ تعالیٰ ہے، یا ہمارے سلسلے کے بزرگان، یعنی کہ کوئی بھی ہے بزرگ ہمارے، تو ہم نے ان تک اپنی بات پہنچانی ہے، تو اس کا طریقہ یہی ہے کہ ہم مراقبے کی طرح بیٹھ جائیں تو الحمدللہ بات ان تک پہنچ جائے گی۔ اور تیسرا سوال یہ ہوتا ہے کہ ہم صاحب مزار سے مریض کے لیے مدد کیسے مانگیں، یا ان کی مدد کیسے پائیں، یا ان کی بارگاہ میں حاضر ہو کے ان سے کہیں کہ مریض کے حوالے سے آپ شفقت فرمائیں، مدد کریں، مریض ٹھیک نہیں ہو رہا۔ تو اب اس میں ترکیب اس طرح ہے کہ ہم مزار شریف پر حاضر ہوں، بادب ہماری حاضری ہو، پھر آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے 100 بار سورہ اخلاص پڑھ کے ان کو ہدیہ کرنا ہے، اسی ترتیب سے جس طرح ہم کرتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ اس کے بعد پھر آپ نے اپنا مریض کا نام لینا ہے کہ فلاں بن فلاں مریض ہے، اب گلی کا بھی بتائیں، مکان کا بھی بتائیں کہ وہ وہاں رہتا ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ شفقت فرمائیں، آپ کا علاقہ ہے، تو مریض کو دیکھیں مریض ٹھیک نہیں ہو رہا، ٹھیک ہے نا، مریض ٹھیک نہیں ہو رہا تو آپ شفقت فرمائیں، تو آپ کا یہ علاقہ ہے، آپ نظر کریں مریض ٹھیک ہو جائے، اللہ رب العزت اپنی قدرت سے اپنے کرم سے ان کو شفا عطا فرما دے، ٹھیک ہے نا۔ تو آپ اس طرح ان کو پیغام دے کے آئیں گے تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ مریض دن بہ دن ٹھیک ہونا شروع ہو جائے گا، ٹھیک ہے نا۔ تو اب کئی دفعہ یہ ہوتا ہے کہ ہم مریض کا علاج کرتے ہیں مریض ٹھیک نہیں ہوتا، ہم پریشان ہوتے ہیں، اس کو کیسے کریں، کیا کریں، کیسے ٹریٹمنٹ کریں۔ ہم نے اس کا اتار بھی کر دیے ہیں، جادو کے اتارے کیے ہیں، اور اسی طرح کاٹ بھی کیے، لیمو کی کاٹ کیے، پھر صدقے بھی دیے ہیں، تعویذات بھی استعمال کیے ہیں، مریض ٹھیک نہیں ہو رہا، اب کیا کریں؟ تو اس کے لیے پھر آپ یہ طریقہ استعمال کریں، بزرگوں کی بارگاہ میں حاضر ہوں، ان کو بارگاہ میں یہ اپنی عرض گزار کریں کہ حضور آپ شفقت فرمائیں، یہ آپ کا علاقہ ہے، ٹھیک ہے نا، تو آپ مریض کو دیکھیں۔ اگر مریض کی نظر کھلی ہوئی ہے، مریض کو جنات نظر آتے ہیں، ٹھیک ہے نا، تو آپ اس سے پوچھ سکتے ہیں، اس کو بولیں کہ آنکھیں بند کریں اور دیکھیں اپنے ارد گرد، تو وہ مریض آپ کو بتا سکتا ہے کہ میرے ارد گرد روحانی لشکر آیا ہے اور وہ میری مدد کر رہا ہے، میرے معاملات کو سیدھا کر رہا ہے، ٹھیک ہے نا، جادو جنات کے معاملات ہیں اس کو صحیح کر رہا ہے، تو اگر نظر بد کے ہیں، جسمانی امراض ہے، اس کو ٹھیک کر رہا ہے، وہ مدد کر رہا ہے الحمدللہ، تو بالکل وہ مدد کرتے ہیں، مدد فرماتے ہیں۔ تو اسی طرح ہم صاحب مزار سے مدد لے سکتے ہیں۔ اب اس کے 3 طریقے ہیں، تینوں طریقے الحمدللہ یقین کامل ہے، اگر آپ کا یقین کامل ہوگا تو الحمدللہ یہ کام ہو جائے گا۔ تو تمام احباب مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں،
اللہ رب العزت تمام احباب کو برکتوں سے نوازے. آپ اللہ رب العزت کے حضور جب ہاتھ اٹھائیں دعا کے لیے تو یہ دعا لازمی کیا کریں کہ یا اللہ مجھے نماز کی برکت عطا فرما، ذکر و اذکار کی برکت عطا فرما، لذت عطا فرما. آپ ذکر و اذکار کی لذت مانگیں، نماز کی لذت مانگیں، نماز کی خوشبو مانگیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھیں گے کہ آپ کے اعمال، آپ کے نماز، آپ کے ذکر و اذکار میں آپ کو لذت آنا شروع ہو جائے گی. آپ اس میں مشغول ہو جائیں گے. نماز پڑھنے میں آپ کو مزہ آنا شروع ہو جائے گا. ذکر و اذکار آپ پڑھیں گے تو آپ کو لطف آئے گا. تو اللہ تعالیٰ سے استقامت مانگے. اللہ رب العزت ہم سب کا حامی و ناصر ہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.